बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। NB न्यूज़ के साथ मैं आपका मेज़बान नवाज़ भुट्टो अपने कैमरामैन फुरकान नवाज़ के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। नाजरीन, पिछले 4 रोज़ से एक 8 साला बच्चे के अगवा के बाद रानीपुर में सूरत हाल इंतहाई कशीदा हो गई है। रानीपुर से एक हिंदू ताजिर के 8 साला बेटे के अगवा के बाद इस अगवा के वाक़े की जो गूंज है वो कौमी असम्बली से सिंध असम्बली तक सुनाई दी, लेकिन सिंध हुकूमत के कान पर जूं तक नहीं रेंगी और ना ही इस हवाले से वज़ीर आला सिंध ने कोई नोटिस लिया। नाज़रीन, 2 जुलाई को इस बच्चे के अगवा के हवाले से क्या होने जा रहा है, और अगर सिंध हुकूमत ने बच्चे की बाजियाबी के हवाले से सख्त और संजीदा इक़दाम ना उठाए और डाकुओं और उनको पनाह देने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई ना हुई, तो क्या होगा। इन तमाम हक़ाइक़ को लेकर हम आपकी खिदमत में हाजिर हैं। अगर आपको हमारा प्रोग्राम पसंद आए तो मेहरबानी करके इसको सब्सक्राइब करना, लाइक करना और शेयर करना मत भूलिएगा। नाज़रीन, 4 रोज़ कबल रानीपुर की शहबाज कॉलोनी से एक 8 साला बच्चा आदेश कुमार, जो एक हिंदू ताजिर का बेटा है, स्कूल जा रहा था, जहां से उन्हें मोटरसाइकिल पर सवार 2 नामालूम मुसल्लह अफराद ने अगवा कर लिया। 4 रोज़ गुजर जाने के बावजूद इस वक्त तक किसी किस्म की कोई भी कार्रवाई अमल में नहीं आई है और ना ही बच्चे की बाजियाबी के हवाले से कोई संजीदा इक़दाम उठाए गए हैं। नाज़रीन, रानीपुर, नौशेर फेरोज़, कंडियारो, ये वो इलाके हैं जो दरियाए सिंध के कच्चे से थोड़े से फासले पर हैं, और इन इलाकों में जनरल ज़िया, जो एशिया के मॉडल डिक्टेटर थे, उनके दौर के बाद और फिर जो पीपल्स पार्टी का दौर आया, उसके असरात उसके बाद से मुतवातिर 90s तक देखे गए, जहां बसों की बसें, गाड़ियों की गाड़ियां और दर्जनों के हिसाब से योमिया न सिर्फ लोगों को अगवा किया जाता था, बल्कि कुछ लोग अपनी ज़िंदगी भी हार जाते थे। नाज़रीन, इस इलाके में एक कहर बरपा रहा, लेकिन फिर बाद में कुछ ऐसा हुआ कि आर्मी को ये ज़िम्मेदारी सौंपी गई और पाक फ़ौज ने वहाँ एक बहुत बड़ा ऑपरेशन करते हुए जो डाकुओं की पनाहगाहें थीं उनको तबाह किया और डाकुओं के वहाँ से पांव उखड़ गए और वो वहाँ से चले गए। नाज़रीन, इस अभी अगर देखें हम तो ये सिलसिला फिर से शुरू हो गया है, और न सिर्फ आदेश कुमार बल्कि एक 4 बच्चों की मां हाकिमजादी को भी गुज़िश्ता रोज़ अगवा किया गया। गुज़िश्ता रोज़ सिंध असम्बली में GDA के पार्लिमानी लीडर नंद कुमार गोकलानी ने एक तहरीक इल्तवा पेश की अर्जेंट बेसिस पर, और उन्होंने इस मौजू पर बात भी की, और उन्होंने जो इस वक्त अपोजिशन का हिस्सा हैं ने सिंध हुकूमत पर कड़ी तनकीद की और सिंध हुकूमत से अपील भी की कि बच्चे आदेश कुमार की आज़ादी के हवाले से इक़दाम उठाए जाएं। कौमी असम्बली में भी डॉक्टर दर्शन ने जो पॉइंट ऑफ ऑर्डर पर स्पीकर से मुखातिब होकर कहा कि रानीपुर से एक मासूम बच्चा 4 रोज़ से अगवा हो चुका है। मैं आपकी तवज्जो दिलाना चाहता हूं कि रानीपुर सिंध से वहां से एक बच्चा 8 साल का अगवा हुआ है। कल वो 8 साल का बच्चा स्कूल जा रहा था, रास्ते से किडनैप हो गया है। आप देखें, ये हमारी हालत है। हम बच्चों को भी तहफ़्फ़ुज़ नहीं दे सकते, बच्चियों को भी तहफ़्फ़ुज़ नहीं दे सकते, न किसी की इज़्ज़त महफूज होती है। तो आपसे मैं ये रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप सिंध गवर्नमेंट से बात करें, आप उन्हें कहें कि कम से कम इस बच्चे को जल्दी से जल्दी बाजियाब कराया जाए, और इसी तरह वो केस पहले भी लड़की का है वो डॉक्टर दर्शन, मिनिस्टर फॉर पार्लियामेंट्री अफेयर्स, डॉक्टर दर्शन ने यो पॉइंट, मिनिस्टर फॉर पार्लियामेंट्री अफेयर्स, प्लीज अब्बासी साहब, मुर्तजा जावेद अब्बासी साहब अपनी सीट पे जाएं। डॉक्टर दर्शन ने जो पॉइंट रेज किया है, आप उस पॉइंट को एड्रेस करें प्लीज। और मकामी सतह पर सिर्फ इतना हुआ है कि रानीपुर थाने के सिर्फ SHO को तब्दील कर दिया गया है। SHO की तब्दीली एक रिवायती अमल है, जो पुलिस, ये एक टेक्निक है। पुलिस जो है ना, प्रेशर को थोड़ा सा ख़त्म करने के लिए
اس طرح کے اقدامات کرتی ہے، SHO کو ہٹا دیتے ہیں یا پھر DSP کو ہٹا دیتے ہیں یا پھر مطلب چھوٹے موٹے کسی افسر کو ہٹا کے اور عوام کو یہ تاثر دیتے ہیں کہ ہم اس معاملے پر سنجیدہ اقدامات کر رہے ہیں۔ ناظرین، اس وقت اس بچے کی دادی یعنی آدیش کمار کی دادی کی حالت بہت خراب ہے۔ اور ان کی والدہ آدیش کمار کی والدہ کو مسلسل بے ہوشی کے دورے پڑ رہے ہیں اور ان کے گھر میں صف ماتم بچھی ہوئی ہے۔ نہ صرف یہ بلکہ ایک ہندو بچے کے اغوا کے معاملے پر وہاں کے مختلف مکاتب فکر کے لوگوں نے نہ صرف ان کا بھرپور ساتھ دیا بلکہ انہوں نے بھرپور احتجاج بھی کیا اور گزشتہ روز قومی شاہراہ پر دھرنا بھی دیا گیا۔ ناظرین، ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ GS سندھ قومی محاذ کے رہنما سنان قریشی اور ڈاکٹر نیاز کالانی نے بھی آدیش کمار کے جو اہل خانہ ہیں ان سے ملاقات کی ہے اور ان سے اظہار ہمدردی کرتے ہوئے اپنے مکمل حمایت کا یقین دلایا ہے، اور انہوں نے اعلان کیا ہے کہ اگر 2 جولائی تک آدیش کمار کو بازیاب نہ کروایا گیا تو وہ قومی شاہراہ پر دھرنا دیں گے، اور یہ دھرنا تب تک جاری رہے گا جب تک آدیش کمار بازیاب نہیں کروایا جاتا۔ ناظرین، بات صرف آدیش کمار کی نہیں ہے، بات ٹھیڑی سے اغوا ہونے والی ایک بچی کی بھی ہے جو آج تک نہیں ملی، اور یہ معاملہ مائنارٹیز کے ساتھ سندھ میں مسلسل جاری ہے۔ معصوم یعنی کم عمر بچیوں کو جبراً اغوا کر کے ان کو اسلام قبول کروانا اور ان کی مسلمان لڑکوں سے شادیاں کروانا، یہ سلسلہ مسلسل چل رہا ہے، جس پر نہ صرف سندھ بلکہ اسلام آباد سے بھی آگے دیکھیں تو اقوام متحدہ تک اس معاملے کو اٹھایا گیا ہے، اور اس معاملے کو انڈیا بھرپور ہوا دے رہا ہے، لیکن ہمارے حکمران ہیں کہ ان کے کان پر جوں تک نہیں رینگتی۔ ناظرین، آدیش کمار کے اغوا کے معاملے پر گزشتہ روز کراچی کے علاقے کلفٹن میں 3 تلوار پر بھی دھرنا دیا گیا، پرامن دھرنا دیا گیا، اور کافی دیر تک وہاں جو ہندو برادری کے ساتھ مقامی مسلمان جو افراد ہیں وہ اور مختلف مکاتب فکر کے افراد نے بھرپور شرکت کی، اور انہوں نے آدیش کمار کی بازیابی کے حوالے سے جو ہے وہ سخت مطالبات کیے، لیکن اس وقت تک کوئی بھی عملی طور پر کارروائی یا عملی طور پر کسی قسم کے اقدامات نہیں کیے جا رہے ہیں۔ میں بات بتا چلوں، سندھ کے اندر دہشت جب و قانونی جو اپنی ہر افسوس کی بات یہ ہے کہ سندھ پولیس کو پتہ ہوتا ہے کہ کس علاقے میں کس جگہ پر کتنے ڈاکوؤں کی پناہ گاہیں موجود ہیں، اور ان ڈاکوؤں کو کس سردار، کس وڈیرے، کس MNA اور کس MPA کی مکمل پشت پناہی حاصل ہے۔ اس کے باوجود پولیس بے بس ہوتی ہے۔ سندھ پولیس کی بے بسی کا آپ نے جو ایک نمونہ تھا وہ ابھی حالیہ جو ہے وہ سندھ کے 14 اضلاع میں ہونے والے بلدیاتی انتخابات میں بھی دیکھا کہ پولیس والے مقامی وڈیروں کے سامنے لاچار اور بے بس تھے، اور وہ الیکشن کمیشن کے عملے کو تحفظ تک فراہم نہیں کر پا رہے تھے، یہاں تک کہ مختلف پولنگ اسٹیشن سے مخالف جو ان کے ایجنٹس سے ان کو نکال باہر کیا گیا، اور ایک جگہ پر تو ایک امیدوار کو جس کا تعلق PSP سے تھا اس کو بھی نکال کر باہر کیا گیا، لیکن پولیس نے کوئی کارروائی نہیں کی۔ رانی پور کا جو معاملہ ہے وہ انتہائی سنجیدہ ہوتا جا رہا ہے اور انتہائی کشیدہ ہوتا جا رہا ہے، اور اس وقت یہ پولیس کے لیے اور سندھ حکومت کے لیے مقام ندامت ہے، اور وزیر اعلیٰ سندھ کو جہاں سخت اقدامات اٹھاتے ہوئے پولیس حکام کو خود بھیج دینا چاہیے، یہاں تک ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ IG سندھ خود وہاں پہنچ جاتے
اور خود اس آپریشن کی نگرانی کرتے اور بچے کو بازیاب کرواتے، لیکن ایسا کچھ بھی نہیں ہوا۔ صرف مقامی سطح پر پولیس بھاگ دوڑ کر رہی ہے اور چند ایک مشکوک افراد کو حراست میں لیا گیا ہے، اور حراست میں اس لیے لیا گیا ہے تاکہ ان سے رشوت لی جا سکے، اور اس سے زیادہ کچھ بھی نہیں۔ ناظرین، اگر 2 جولائی تک بچہ بازیاب نہیں کروایا جاتا تو اس کے بعد اگر قومی شاہراہ پر ایک غیر معینہ مدت کے لیے دھرنا دیا جاتا ہے تو لاکھوں گاڑیاں اپنی منزل پر نہیں پہنچ سکیں گی، ہزاروں کوچز کے میں سوار جو اپنا مسافر ہوں گے وہ اپنی منزل کو نہیں پہنچ سکیں گے، اور بالکل اس طرح جس طرح آدیش کمار اپنے گھر واپس نہیں پہنچ پا رہا۔ ناظرین، آدیش آپ کا بچہ ہے، آدیش ہمارا بچہ ہے، آدیش اس دھرتی کا بچہ ہے، آدیش اس قوم کا بچہ ہے، آدیش پاکستان کا بچہ ہے۔ تو اس بچے کی بازیابی بہت ضروری ہے۔ اگر آدیش کو بازیاب نہیں کروایا جاتا تو پھر یہ ہم سب پر لازم ہے کہ ہم سب کاندھے سے کاندھا ملا کر نکلیں اور حکومت کو ایک ایسا چیلنج دیں کہ حکومت مجبور ہو جائے آدیش کمار کی بازیابی کے لیے، اور ہم ڈھارس بن سکیں اس ماں کے لیے جس کا بچے کو اغوا کر لیا گیا ہے، ہم ایک ڈھارس بن سکیں اس دادی کے لیے جو اپنے بچے کی راہ نہار رہی ہے، اور ہم ایک امید بن سکیں اس باپ کے لیے جس کا بیٹا تو اغوا تو کر لیا گیا، لیکن وہ روز ہر پل ہر گھڑی اپنے بچے کی بازیابی اور واپسی کی راہیں دیکھتا ہے اور ایک ایک سے دریافت کرتا ہے، تھانوں کے چکر کاٹتا ہے، لیکن ہوتا کچھ بھی نہیں ہے۔ کرنا ہم سب نے ہے اور ہم سب کو ہی کرنا پڑے گا۔ ناظرین، اسی کے ساتھ ہی آج کے پروگرام کے لیے میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔